आने वाले वक्त में महंगाई का बहरान बुलंद तरीन सतह पर दिखाई देने वाला है और इससे पूरी दुनिया जो है मुतासिर हो रही है। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जिद की हुई है कि वो अपने हरमस का ब्लॉकेड नहीं खोलेंगे, जिससे ईरान जो है वो 3 दिनों के अंदर मुतासिर होकर अपने हरमस को खोल देगा। लेकिन इधर ईरान ने भी सर पैर जोड़ लिए हैं और ईरान ने कह दिया है कि जब तक हमारी शराइत, हमारी बातों को अहमियत नहीं दी जाएगी, हम अपने हरमस को नहीं खोलेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमाद खान। तो आज की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ शेयर करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब के मुताबिक ईरान जो है वो अब थक चुका है और ईरानी जो है वो अब दम तोड़ने लगे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब का कहना है कि हमें ईरान के ऊपर बमबारी से भी इतना फायदा नहीं हुआ जितना कि आबनाए हरमस के इर्द गिर्द ब्लॉकेड लगाने से हुआ है। और अब ईरान जो है वो थक चुका है और ईरान के पास सिर्फ 3 दिन है। 3 दिनों के बाद ईरान जो है वो अपने घुटनों पर आ जाएगा। ईरान के अंदर ऑयल स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो खत्म हो जाएगी और एटमी मुआहदे तक नाकाबंदी जो है वो जारी रहेगी। डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये दावा है कि ईरान के अंदर 3 दिन के अंदर पाइपलाइन जो है वो फटना शुरू हो जाएंगी और सिचुएशन जो है वो ईरान के आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी। हालांकि ईरान का जो बयानिया है वो इसके बरक्स है। ईरान का कहना है कि हमारे पास तकरीबन बिला रोके यानी कंटिन्यूसली हम 30 दिन तक अपने ऑयल जो है उसको स्टोरेज कर सकते हैं, अगर हमारी ऑयल की तरसील जो है वो कंटिन्यू नहीं रहती, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने आबनाए हरमस का ब्लॉकेड लगाया हुआ है। क्योंकि ईरान की पेट्रोलियम मसनूआत जो है वो काम कर रही हैं और जब ईरान के पेट्रोलियम कुएं फटेंगे तो ईरान के ऊपर जो है वो प्रेशर बिल्ड होगा। इसके जवाब में ईरान के बाकिर कालीबाफ ने जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब को जवाब देते हुए कहा है कि 3 दिन गुजर चुके हैं और एक भी कुएं में धमाका नहीं हुआ। हम इस मोहलत को 30 दिन तक बढ़ा सकते हैं और आपको इन कुओं को बराह रास्त मनाजिर भी दिखा सकते हैं। और वो अहम काना मशवरे जो अमरीकी इंतजामिया को उनके बेसेंट जैसे लोग मिलते हैं, जो कि वजीर खजाना है अमेरिका के, जिन्होंने नाकाबंदी के ख्याल को फरोग दिया और तेल को $120 फी बैरल तक बढ़ा दिया। और अब अगला पॉइंट जो है वो $140 फी बैरल है। मसला गलत नजरियात का नहीं, मसला सोचने के अंदाज में है। ये जवाब था बाकिर कालीबाफ का डोनाल्ड ट्रंप साहब को, क्योंकि ये कहा गया था कि 3 दिन के बाद ईरान जो है वो मजबूर हो जाएगा अपना हरमस को खोलने के लिए। हालांकि ऐसा नहीं हुआ। $120 फी बैरल पेट्रोल की कीमतें जो है वो आलमी मार्केट में इस वक्त चल रही हैं और पेट्रोल जो है वो अपनी बुलंद तरीन सतह पर मौजूद है। और अगला पॉइंट जो है वो $140 फी बैरल है बाकिर कालीबाफ के मुताबिक। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब इस सिचुएशन में क्या करेंगे, मैं आपको एक अंदाजे के मुताबिक बताता हूं कि ईरान जो है वो अपना कितना ऑयल जो है वो स्टोर कर सकता है अगर ईरान की पेट्रोल की तरसील जो है वो मुतासिर होती है ब्लॉकेड से, जो कि अमेरिका ने अपने हरमस के इर्द गिर्द लगाया हुआ है। 35 लाख बैरल तेल जो है वो ईरान रोजाना की बुनियाद के ऊपर निकाल रहा है और ईरान के पास जो स्टोरेज करने की कैपेसिटी है, जितने ईरान के पास टैंकर्स हैं, जितने भी शिप्स हैं मौजूद है, और टैंकर ट्रेड की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान तकरीबन 4 से 6 हफ्तों तक का ऑयल जो है वो स्टोर कर सकता है। और इसके बरक्स ईरान का ये दावा है कि हमारे पास जमीनी सतह पर भी ऑयल स्टोर करने की कैपेसिटी जो है वो मौजूद है, यानी कि हम तकरीबन 3 से 4 महीनों का ऑयल जो है वो स्टोर कर सकते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप साहब को यह गलत मशवरा दिया गया कि 3 दिन के अंदर ईरान जो है वो अपने घुटनों पर आ जाएगा, ईरान की जो ऑयल के कुएं हैं वो तबाह हो जाएंगे, वो फटने लग जाएंगे, ईरान की ऑयल पाइप्स जो है वो फट जाएंगी, ईरान का जो भी निजाम है ऑयल का वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। और ये अच्छी खासी मुश्किल जो है वो ईरान के लिए भी है, क्योंकि आने वाले वक्त में अगर ईरान अपनी ऑयल वेल्स को जो है वो रोकता है, अपनी ऑयल रिफाइनरीज को बंद करता है, तो ईरान को बहुत ही ज्यादा वक्त लग जाएगा उनको दोबारा अपनी ऑयल रिफाइनरी को कंटिन्यू करने के लिए और उनको इस प्रोडक्शन तक पहुंचने के लिए। ईरान के लिए भी ये सोचने की बात है कि ईरान को किसी न किसी टाइम पे आकर, किसी न किसी स्टेज पर आकर कोई ना कोई मुआहदा जो है वो करना होगा अमेरिका के साथ। पेट्रोल की किल्लत के साथ साथ तमाम जरूरी अशिया की भी कमी होने का बहरान जो है वो शुरू हो चुका है, क्योंकि बहुत सी जरूरी खाने पीने की अशिया जो है उसकी भी कमी यूरोप में होना शुरू हो गई है।
اور ہر طرف سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو جنگ شروع کی ہے اس کے اثرات تمام یورپ میں امریکہ سمیت جو ہے وہ دیکھے جا رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ اپنا تیل کر کے گزارا کر رہے ہیں اور وہ مہنگا تیل کر کے خود کو فائدہ تو پہنچا رہے ہیں، لیکن تمام یورپی ممالک کا جو نقصان ہو رہا ہے، جو عرب ممالک کا نقصان ہو رہا ہے، جو خلیجی ممالک کا نقصان ہو رہا ہے، اس کی بھرپائی جو ہے وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ اور جرمنی کے وزیر خزانہ نے بھی کہا ہے کہ ہماری معیشت جو ہے وہ تقریباً اب آدھے تک آن پہنچی ہے، اس کا جو ایفیکٹ ہے پیٹرول کا آبنائے ہرمز کے بند ہونے سے، اس کا اثر ہماری معیشت کے اوپر جو ہے وہ اثر انداز ہو رہا ہے۔ اگر آنے والے وقت میں اس مسئلے کو حل نہ کیا گیا تو بہت ہی خطرناک بحران جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اور دا انڈیپینڈنٹ کی رپورٹ کے مطابق آنے والے وقت میں یورپ کی تمام سپر مارکیٹس میں کھانے پینے کی اشیاء کی قلت جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے۔ ناکہ بندی جو ہے وہ ایران پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے اور ایران پر بھی اس چیز کا دباؤ ہے کہ آنے والے وقت میں یہ ناکہ بندی بہت ہی خطرناک پوزیشن جو ہے وہ اختیار کر لے گی۔ لیکن یہ ناکہ بندی امریکہ نے کیسے لگائی؟ امریکہ کو اتنا وقت کیسے ملا؟ یہ سب وقت ملا جنگ بندی کے دورانیے میں، جب امریکہ اور ایران کے بیچ میں مذاکرات جو ہے وہ ہو رہے تھے۔ امریکہ نے بیک ڈور میں جتنے بھی جنگی ساز و سامان تھے، جتنا بھی جنگی ہتھیار تھا، شپس تھے، ٹروپس تھے، وہ تمام مشرق وسطیٰ میں شفٹ کیے، اور جس کے بعد امریکہ کو اتنی سٹرونگ پوزیشن ملی کہ اس نے آبنائے ہرمز کا بلاکیڈ لگا دیا اور ایران نے اندر سے آبنائے ہرمز کو بند کر دیا، اور امریکہ نے جو ہے وہ آبنائے ہرمز کے باہر سے بلاکیڈ جو ہے وہ لگا دیا۔ اب تمام پوزیشن کو دیکھتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ کسی بھی ملک کی حالت کو جو ہے وہ نہیں سمجھ رہے، وہ صرف اور صرف اس وقت اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں۔ ان کے پاس تیل کی کوئی بھی کمی نہیں، اور وہ مہنگا تیل جو ہے وہ اپنا تمام ممالک کو جو ہے وہ بیچ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب آبنائے ہرمز کی کوئی بھی ضرورت نہیں، اب ہم آبنائے ہرمز کو جو ہے وہ بند رکھیں گے، اور جب تک ایران جو ہے وہ ہمارے ساتھ ایٹمی معاہدہ نہیں کرتا ہم آبنائے ہرمز کو نہیں کھولیں گے۔ جبکہ ایران کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنا ایٹمی پروگرام اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے، آبنائے ہرمز جو ہے وہ ہمارے کنٹرول کے اندر رہے گی، اور ہم اپنی افزودہ یورینیم جو ہے وہ بھی امریکہ کے حوالے نہیں کریں گے، وہ ہمارے انرجی پاور پلانٹس کے لیے ہے، نہ کہ کوئی ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے ہے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس مجبوری کو نہیں سمجھ رہے، اور وہ جو ہے وہ اپنی ضد کے اوپر قائم ہے، اور وہ آبنائے ہرمز کا بلاکیڈ جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، جبکہ ایران بھی کسی موقع کے اوپر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور یہ سچویشن جو ہے وہ آگے جا کر خطرناک موڑ جو ہے وہ اختیار کرنے والی ہے۔ اب امریکہ کے اندر سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے خلاف جو ہے وہ آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ پیٹ ہیگزٹ جو کہ کانگریس میں ایک میٹنگ میں گئے اور اس کے اندر ان سے سوالات پوچھے گئے کہ آپ نے ایران کے اوپر کس جواز کے مطابق آپ نے ایران کے اوپر حملہ کیا، تو انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے ہمارے اوپر ایٹمی حملہ کرنے والا تھا۔ لیکن پھر کانگریس نے یہ سوال پوچھا کہ اگر ایران ایٹمی حملہ کرنے والا تھا تو آپ نے اس سے پہلے 1 سال پہلے جو ایران کے اوپر حملہ کیا تھا، اور آپ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اب ایران کے پاس اتنی صلاحیت نہیں بچی کہ ایران جو ہے وہ کوئی بھی اپنا ایٹمی پروگرام شروع کر سکے، تو اب آپ کون سا جواز بنا کر ایران کی اس جنگ میں کود پڑے؟ کیا آپ نے اپنے لوگوں سے جھوٹ بولا تھا کہ آپ نے پہلے جو جنگ کی تھی ایران کے ساتھ اس کے اندر ایران کا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ ختم کر دیا تھا؟ اس کے اوپر پیٹ ہیگزٹ کے پاس کوئی بھی جواب نہیں تھا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اپنی بات پر بضد ہیں۔ پاکستان جو کہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اب وہ بھی کام ختم ہو چکا ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ اگر ایران کو بات کرنی ہے تو وہ ڈائریکٹلی ہم سے بات کرے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ امریکہ کے اس پریشر کو کب تک برداشت کر سکتا ہے، کب تک اپنا آئل جو ہے وہ سٹور کر سکتا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ امریکہ کب تک ایران کے اوپر یہ پریشر بنائے رکھ سکتا ہے، کیونکہ دونوں ہی اپنی باتوں کے اوپر بضد ہیں اور قائم ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بات کی جائے پاکستان کی، تو پاکستان میں ہمیں لگاتار پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے، اور آنے والے وقت میں یہ پیشن گوئی کی گئی ہے کہ پاکستان میں مزید پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ ہوگا، اور پاکستانی عوام جو ہے اس سچویشن کے لیے تیار رہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے لانگ مارچ کا اعلان جو ہے وہ کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب کے رشتہ دار احمد نیازی خان صاحب نے یہ اعلان کیا اور کہا ہے کہ خیبر پختونخوا سے یہ لانگ مارچ جو ہے یہ شروع ہوگا اور صوابی کی طرف جو ہے وہ رواں دواں ہوگا۔
اب دیکھتے ہیں آنے والی سچویشن جو ہے وہ کیسے حالات پیدا کرتی ہے. فی الحال کی اپڈیٹ سے اتنا ہی. ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ اینڈ پاکستان زندہ باد.